أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دوستوں کو شاہ جی عملیات میں خوش آمدید کہتے ہیں میرے پیارے دوستوں آج کا عمل جادوئی قلم کا ایک عمل لے کر حاضر ہوا ہوں آپ کو آج بتائیں کہ تلسماتی عمل کیسے قلم کیسے بنائی جاتی ہے اس کو بنانے کے بعد آپ جو لکھیں گے فوراً سے پہلے آپ کا وہی کام پورا ہو جائے گا جائز مقصد کے لیے بھی جائز ناجائز مقصد کے لیے بھی آپ اس کو عمل کر سکتے ہیں آج کے عمل میں آپ کو مصر کا کالا جادو دیکھنے کو ملے گا جو آپ کو لائیو کر کے دکھایا جائے گا اس عمل کو مسلم غیر مسلم دونوں ہی کر سکتے ہیں اور اس عمل کو مرد اور عورت بھی کر سکتے ہیں عمل شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی درخواست شاہ جی عملیات کو سبسکرائب کر لیں گھنٹی کے نشان کو دبا لیں تاکہ ہماری نئی انوال ویڈیو آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے اس کی اجازت لینی ہے اجازت کے لیے ویڈیو کو آپ نے آخر تک دیکھنا ہے اور کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ دینا ہے جس دوست کے کمنٹ کو ہم لائک کریں گے اس کو اس عمل کی اجازت ہوگی اس کی نہ تو آپ نے کوئی زکوٰۃ ادا کرنی ہے اور نہ اس کا کوئی مقررہ وقت ہے آپ کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم پہ اس عمل کو کر سکتے ہیں آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ جو منتر آپ کو نظر آ رہا ہے آپ غور سے دیکھ لیں آپ نے اس کو بالکل اسی طرح لکھ لینا ہے اسی طرح ایک ہی لائن میں پورے کاغذ کے اوپر لکھ لینا ہے چھوٹا سا ٹکڑا یعنی کہ یہ پوری لائن لکھیں گے تو آپ نے اتنا اتنا کاغذ یہاں سے پھاڑ لینا ہے کاغذ پھاڑنے کے بعد آپ نے جو قلم لینی ہے جو قلم بنانا چاہتے ہیں اس کو آپ نے سامنے رکھنا ہے اور آپ نے اس کو پیچھے سے کھولنا ہے پیچھے سے کھولنے کے بعد آپ نے یہ جو کاغذ آپ نے کاٹا ہوگا یہاں سے اس کو لپیٹ کے آپ نے اس کے اندر ایسے ڈال دینا ہے فل اندر اس کے ڈال دینا ہے اور بعد میں اس کو واپس بند کر دینا ہے انشاءاللہ جیسے ہی آپ یہ کام کریں گے آپ کی جادوئی قلم تیار ہو جائے گی اور اس کے بعد جو بھی آپ اس کے ساتھ لکھیں گے وہ آپ کا کام فوراً سے پہلے پورا ہوگا یہ یاد رہے کہ جب ایک جادوئی قلم بنے گی یہ تب تک کام کرے گی جب تک اس کے اندر سیاہی موجود ہے یعنی کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کی جب سیاہی ختم ہو تو آپ دوسری سیاہی اس میں ڈال کے کام کر لیں تب تک یہ کام کرے گی جب تک اس کے اندر سیاہی موجود ہوگی صحیح اور کوشش کرنے کی قلم آپ کی نہیں ہو پہلے کبھی بھی استعمال نہ ہوئی ہو اور آپ نے قلم کو بچوں کی پہنچ سے دور رکھنا ہے کسی کی بھی نظروں سے دور رکھنا ہے جو بھی آپ نے کام کروانا اس کو آپ نے کاغذ کے اوپر لکھ دینا ہے اور کاغذ کے اوپر لکھنے کے بعد وہ کاغذ آپ نے اپنے جیب میں ڈال لینا ہے جیسے آپ کا وہ کام ہو جائے آپ نے وہ کاغذ کسی بھی بہتے ہوئے پانی میں بہا دینا ہے انشاءاللہ آپ کا ہر قسم کا کام ہوگا اور آپ کو اس کا فائدہ ہوگا دوستو یہ تھا آج کا عمل ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اچھے اچھے کمنٹ کریں دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں تب تک مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ